ilahi ma ana bi awwal man asaka fatubta alay wa ta'arrada li ma'rufika fajudta أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى اہل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین واصحابه المنتجبین ولعنة على اعدائهم من یوم عداوتهم الى یوم الدین. محترم ناظرین اور سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے دن ہم ایک خصوصی پروگرام کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حال ہی میں جو آپ نے بھی مختلف ٹیلی ویژن کے ذریعے اور مختلف ذرائع ابلاغ سے سنا ہوگا کہ ظلم اور بربریت جس انداز سے دنیا کے مختلف خطوں میں جاری و ساری ہے اور اپنی انتہا کو چھو رہی ہے، اسی ظلم اور بربریت کے میں اس داستان میں ایک اور باب رقم کیا گیا، جہاں ایک صحابی رسول حضرت حجر بن عدی رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی قبر مبارک کو شہید کیا گیا. اور اس کے بعد نہ صرف شہید کیا گیا بلکہ ان کی جسم مبارک کو بھی وہاں سے نکالا گیا. اور اس کے بعد یہ جس لوگوں نے یہ ظلم بپا کیا ان کو بھی دنیا جانتی ہے. اور ہدایت ٹی وی سے ہم بھرپور انداز سے مذمت کرتے ہیں اس عمل کی اور دعوت فکر دیتے ہیں تمام ہدایت ٹی وی کے سننے والے دیکھنے والوں کو، جہاں جہاں بھی دنیا میں جو لوگ بھی کم سے کم انسانیت کو بلند سمجھتے ہیں اور انسانیت کو ہی اس کے ساتھ ایک رابطہ رکھنا چاہتے ہیں اور انسانیت کے ناطے دوسرے انسانوں کی عزت اور ان کی ناموس کا تحفظ پر یقین رکھتے ہیں، ان کو ہم دعوت فکر دیتے ہیں کہ اس عمل کی بھرپور طریقے سے مذمت کی جائے. اور آج اسی پر ہم گفتگو کر رہے ہیں اور آپ کے ساتھ ہمارے پروگرام میں آپ کو بھی انشاءاللہ ہم شامل کرنے کی ہونے کی دعوت دیتے ہیں، اور آپ اپنے خیالات کے ساتھ ضرور شامل ہوئیے گا پروگرام میں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے مہمان اسٹوڈیو میں جناب سجاد حسین شاہ صاحب. سجاد شاہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اور آپ کے ساتھ پر موجود ہیں جناب ناصر عباس صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں چاہوں گا کہ ہم اس تعزیت پیش کرتے ہوئے اپنے تمام ناظرین کو، اور بڑا مشکل گھڑی ہے اور ایک بہت اہم لمحہ فکریہ ہے تمام دیکھنے والوں اور سننے والوں کے لیے، کہ یہ ظلم اور بربریت جہاں شہداء کو، جو عام مومنین کو شہید کیا جا رہا تھا، جو بھی اہل بیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہے ان کو دنیا کے مختلف ممالک میں ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اب یہ کس نہج پہ جا رہی ہے یہ ظلم و بربریت کی داستان جو ہے، کہ اس میں جو آج سے 1400 برس پہلے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان سے بھی اب دشمنی اس انداز میں لی جائے گی کیا؟ سب سے پہلے میں آپ سے چاہوں گا کہ اس پر گفتگو فرمائیے گا سجاد بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں تعزیت پیش کرتا ہوں اپنے وقت کے امام کو، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، جناب سیدہ کو، اور امیر اور خصوصاً امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو. یہ ہمیں بڑا ایک
فکر کا وقت ہے ہمارے لیے کہ یہ ایک صحابی رسول تھے, ان کی قبر کو بسمار کیا گیا, ان کے جسم مبارک کو لکال کے لے کے جایا گیا, اور وجہ کیا ہے, اس صحابی نے کیا کیا ہے سوائے دل کے اندر محبت رسول, مودت رسول, محبت امیر المومنین, مودت امیر المومنین کے سوا یہی باعث ان کی شہادت کا بنا ہے. اور اب یہ دشمنی 1400 سال بعد بھی اسی وجہ کے اوپر یہ لکالی گئی, اور یہ یاد اپنے دماغوں اور ذہنوں میں محفوظ کر دو, جنہوں نے یہ کام کیا یہ دشمنان دین ہیں, جنہوں نے یہ کام کیا یہ دشمنان رسول ہیں, جنہوں نے یہ کام کیا یہ دشمنان امیر المومنین ہیں, اور سب سے زیادہ جنہوں نے یہ کام کیا ہے یہ دشمنان انسانیت ہیں, یہ انسان نہیں ہیں. اور یہ جنگ مسلمانوں کے درمیان نہیں ہے, یہ انسانیت اور ان جانوروں کے خلاف ہے. سوال یہ اٹھتا ہے کہ ہم اس ملک میں رہ کے کیا کر سکتے ہیں, احتجاج کس طریقے سے ہم کریں. اب آ گیا بہت اہم نقطہ جس کی طرف انشاءاللہ گفتگو کا ہم رخ بڑھے گا, اور کہ اس احتجاج کو ہم کس انداز میں احتجاج کریں اور اپنی آواز کو کس طرح دوسروں تک پہنچائیں. آپ کی کالز کو بھی انشاءاللہ ہم شامل کرتے ہیں. ہمارے ساتھ پہلے کالر پروگرام میں موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. علی, الحمد للہ, آپ کہاں سے کال کر رہے ہیں میرے بھائی؟ گلگت سے سر. گلگت سے, جی میرے بھائی فرمائیے. تو سر آج ٹاپک آپ لوگوں نے کیا رکھا ہے سر؟ ہلو جی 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 اگر ٹی وی سے آپ اپنی آواز نہ سنیے, آپ ٹیلی فون کے ذریعے ہم سے بات کریں تو یقیناً آسانی رہے گی. ہلو جی فرمائیے. ٹھیک, میرا خیال ہے ناظرین ہم آپ سے معذرت چاہتے ہیں, اپنی کال ڈراپ ہو گئی. اگر آپ کال کریں تو ٹیلی فون کے ذریعے اگر ہم سے بات چیت کیجیے, ورنہ اگر ٹیلی فون ٹیلی ویژن کو اگر آپ دیکھتے رہیں گے تو یقیناً گفتگو نہیں ہو پائے گی. جی ناصر بھائی, میں آپ کی جانب بڑھوں گا اور چاہوں گا کہ جس طرح ہمارے بھائی نے بڑی خوبصورت انداز میں اس بات کی یقین دہانی کرائی, ہمارے ناظرین کو بھی اس کی طرف توجہ دلائی کہ یہ لوگ جو ہیں ان کے اصل چہرہ کیا ہے. یہ لوگ نہ صرف اہل بیت کے اور جو ان کے چاہنے والے ہیں ان کے دشمن, بلکہ یہ انسانیت کے دشمن ہیں. اس میں یقیناً کوئی شک نہیں کہ کوئی انسان جسے ہم انسان کہیں اور اس کے اندر انسانیت میں کوئی رمق باقی ہو, وہ اس سے اس قسم کا کوئی فعل انجام ہو پائے ایسا تو ممکن نہیں ہرگز. آپ اس میں کیا فرمائیں گے کہ یہ ایسے عناصر اور ایسے عوامل کون سی چیز ان کو اس پر مجبور کر رہی ہے کہ اس دنیا میں تو بظاہر اس انسان نما ہی لوگ ہیں, لوگ شاید ان کو انسان سمجھ لیں جو اگر ان کی حرکتوں کو نہیں جانتے, تو کس چیز نے انہیں مجبور کیا کہ یہ اس حد تک بھی ظلم اور بربریت کو آج 1400 سال کے بعد نہ صرف جو لوگ یہاں رہ رہے ہیں ان کے دلوں کو, ان کی کلیجوں کو چھلنی کر رہے ہیں, بلکہ اللہ اور اس کے رسول سے دشمنی لے رہے ہیں اور اس کی کوئی انتہا نہیں نظر آ رہی. اس پہ چاہوں گا آپ گفتگو فرمائیے گا. ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں, ان کو بھی سامنے کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ کی کال میرا ڈراپ ہو گئی. جی فرمائیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشتیاق بھائی, سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نے ایک پروگرام آرگنائز کیا اس حوالے سے. اور جیسا کہ سجاد بھائی نے بڑی خوبصورت انداز میں مذمت کی ہے, یہ مذمت بلکہ پرزور ہونی چاہیے, بلند آواز میں ہونی چاہیے. چھوٹا سا معاملہ نہیں ہے, بہت بڑی بات ہے یہ کہ ہم اگر مذمت کرتے ہیں کہ جو واقعہ ہوا ہے ان کی ذات کو دیکھے نہیں, حجر بن عدی کی ذات کو دیکھے نہیں, بلکہ ان کی جو نسبت تھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ, اس نسبت کو سامنے رکھ کے یہ ہمیں احتجاج کرنا چاہیے. سب سے پہلی بات تو میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں کہ یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بنو عباسیہ کے دور میں کربلا محلہ زیارت امام حسین علیہ السلام کو ڈھایا گیا, بہت بڑا حادثہ ہوا, سانحہ ہوا. اچھا اس کے بعد جنت البقیع کی آپ دیکھیں تباہی ان لوگوں نے کی ہے. کیوں کی ہے؟ اچھا جتنی بھی زیارات اس سے پہلے مسمار کی گئی ہیں
انہیں ڈایا کیا ہے یا آج یہ واقعہ ہوا ہے, یہ دیکھیں کن لوگوں کو یہ ٹارگٹ بنا رہے ہیں, ان کی نسبت رسول پاک سے کیا ہے. ان کا صرف جرم یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یا تو اہل بیت یا اطہار سے ان کا تعلق ہے یا ان سے کوئی نسبت ہے, ان سے محبت رکھتے ہیں, تو اس جرم کی پاداش میں آ کے یہ ظلم ہو رہا ہے. اور جیسا کہ سجاد بھائی نے بھی کہا اور آپ نے بھی کہا کہ ان کو انسان کہنا غلط, بہت بڑی غلطی ہے, یہ انسانوں کا کام نہیں ہے, یہ تو جانور ہیں. کہ حضرت عدی, حضرت حجر بن عدی رضوان اللہ علیہ, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ان کو جس بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا, آپ کال لے لیں تو پھر آگے انشاءاللہ بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. میں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرنے کے لیے فون کیا ہے اور میں بہت اس بات میں پروٹیسٹ کرتی ہوں. آئی تھنک اٹس دا ہائی ٹائم فار آل مسلمز اینڈ اٹس دا ویک اپ کال فار آل آف دیم, فار دا مسلم اما, وی شوڈ آل اسٹینڈ اپ. اور ہمیں ہر لیول پہ پروٹیسٹ کرنا چاہیے, یہ نہیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں, چاہے چھوٹے لیول پہ کریں چاہے بڑے لیول پہ, لیکن ہمیں ہر اس غلط حرکت کا ضرور پروٹیسٹ کرنا چاہیے. بس میں نے اسی کے لیے فون کیا تھا. بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا بھی. جی ناصر بھائی فرما رہے تھے کہ انسان اور قرآن مجید شہید بھی, سب سے پہلے تو ہے کہ ان کو شہید کس نے کیا. جس نے شہید کیا, آج جتنے بھی لوگ اس صحابی رسول کی زیارت پہ جاتے تھے تو ان کو جو شہید کرنے والا تھا, جو قاتل تھا, وہ یاد آ جاتا تھا. تو ظاہر ہے کہ دو وجہ ہو سکتی ہیں, ایک تو یہ ہے کہ اس صحابی رسول کی نسبت تھی رسول پاک کے ساتھ, پھر امام علی علیہ السلام کے ساتھ محبت کرتے تھے یہ, اور دوسری یہ ہے کہ ان کا قاتل کون تھا. دیکھیں اپنے قاتل کو بچانے کے لیے اور پھر محبت رسول کے جرم میں آج پہلے تو ان کو شہید کیا گیا اور آج جو ہے ان کی زیارت کو مسمار کیا گیا, کہ جب لوگ ان کی زیارت پہ جائیں گے تو لوگوں کے ذہن میں وہ قاتل تو ضرور آئے گا کہ کس نے قتل کیا ہے. تو اپنے اس قاتل کو بچانے کے لیے کیا کیا یہ لوگ کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ, آپ نے بڑی خوبصورت گفتگو فرمائی. ناظرین آپ بھی اپنی اسکرین پر وہ مناظر دیکھ سکتے ہیں جو کہ ان کا ذریعہ مبارک جو اس کی اصل حالت میں تھی, اور اس کے بعد اب دیکھیے کہ ان وحشی درندوں نے کیا. اگر کسی سجاد بھائی میں آپ سے سوال کروں گا کہ کبھی کبھی آپ آج کر کے ہم نے جو ہمارے جو زمانے میں ہم رہتے ہیں, اگر کوئی سیاسی شخصیت تھی جس کا اگر کوئی قتل ہو گیا, اگر اس کے قاتلوں کو ثابت کرنے کے لیے قتل اگر کہا جائے کہ فلاں کی قبر کھودیں گے تو پوری ایک جو خاندان اور کنبہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے, پورے پورے سیاسی لوگ جو ہیں وہ ایک دم, ہاں یہ کام ہو ہی نہیں سکتا جب تک ہم یہاں ہیں. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ کیا یہ مظلومیت کی انتہا نہیں ہے کہ کل 1400 سال پہلے کس طرح درندگی سے اہل بیت کے ماننے والوں کو جناب حجر بن عدی کا قتل جو شہید کیا گیا, اس کی جرم یہی تھا کہ وہ اہل بیت سے بے پناہ شدید محبت کرتے تھے, رسول اللہ کے بہت بہت محبت کرنے والے صحابی تھے, اور آج 1400 سال کے بعد بھی اگر یہ ان کی قبر کے ساتھ ان کی جسم اشتیاق بھائی یہ کیا مسئلہ گیا اور لوگ خاموش. مسئلہ جو انسان ہے وہ یہ ہے, دین کو دین کی طرف سے ہم ایک طرف دین کے رنگ سے نہ بھی دیکھیں, انسانیت کے رنگ سے اسے دیکھیں. عام قبر بھی ہو, اسے کھود کے اور اس کے جو سے قبر کے اندر ہے اس کے جسم مبارک کو نکال کے, ان اٹ سیلف از اے گریٹ وائلیشن آف ہیومن رائٹس. کوئی سویلائزیشن بے شک یورپ کی ہو, ایسٹ کی ہو, ویسٹ کی ہو, نارتھ کی ہو, ساؤتھ کی ہو, ہر سویلائز سوسائٹی سے کنڈیم کرے گی. اب سوال یہ ہے کہ یہ اس کی ایک سیاسی پہلو بھی ہے, کرنٹ جو سیریا کی سچویشن ہے کہ یہ کیوں کیا گیا ہے, خانہ جنگی ادھر عروج پہ لے کے آنے کے لیے, وہ ایک علیحدہ چیز ہے. پر ایز اے ہیومن ایشو, ایز اے ہیومینیٹیرین ایشو, اسے ہم اس رنگ سے ہی دیکھ لینا, اپنے فرقے, اپنے دین, اپنے مذہب کے ایک سائڈ پہ کر کے ایک منٹ کے لیے, یہ انسانیت کے خلاف ایک بہت غلط عمل ہے, اور اسے ہر اسٹیشن سے, ہر جگہ سے اسے کنڈیم کرنا چاہیے. خواہ ہماری اپنی اس ملک کی حکومت ہے, اسے بھی اس لائے عمل کو کنڈیم کرنا چاہیے, اور ہمیں انہیں لابی کر کے انہیں موبلائز کرنا چاہیے کہ ہماری آواز ان تک پہنچے, ہماری عوام کو, اپنے ایم پیز کو جا کے ان کے ساتھ لیٹر کے فارم پہ, ای میل کے طور پہ ان کے ساتھ کانٹیکٹ کریں کہ دس از اے وائلیشن آف گروس ہیومن رائٹس.
صرف جب ایک جب ایسے شخص ایک قبر کے ساتھ ایسا کر سکتے ہیں وہ انسانوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ اور یہ اچھا میرے خیال ماشاء اللہ کا فون آ رہا ہے، ہمارے ساتھ ایک کالر ہے ان کو ہم شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں انڈیا الہ آباد سے بول رہا ہوں. جی فرمائیے میرے بھائی. جی مجھے یہ خبر ملی، ویسے میں نے نیٹ پہ بھی دیکھا تھا، حضرت بن عدیسہ کی مزار کو سیریا میں جو وہابیوں نے تو یہ بہت زبردست صدمہ پہنچا ہے، بہت سن کر آنسو نکل آئے. یہ ہلو جی، کیا یہ جو باڈی بھی نکال لے گئے ان لوگ؟ جی یقیناً خبروں کے مطابق جو جو اطلاعات اب تک ہیں اس میں تو یہی ہے کہ ان کے جو ذریعہ مبارک تھی اس کو مسمار کرنے کے بعد زمین میں انہوں نے گڑھا کھودا اور وہاں سے جس میں پتھر جو ہے وہ بھی ظاہر ہے کہ غائب ہے اس وقت، تو اس کو کسی نامعلوم مقام پر لے جایا گیا ہے، یہ اطلاعات ہیں. لیکن ابھی تک کسی نے اس پر مزید کوئی اس بات کا انکشاف نہیں ہوا کہ یہ کہاں ہیں یا ان کے ساتھ کیا ہوا. بہت شکریہ آپ کی کال کا ناصر بھائی. یہ جو عمل کیا گیا تھا اس سے ظاہر ہے کہ اب تشویش تمام جتنے بھی مسلمان ہیں جہاں جہاں جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طرح بے پناہ محبت کرتے ہیں ان کے ذہن میں یہ بھی تشویش ہے انہیں کہ ظاہر ہے کہ جس نے یہ حرکت کی ہے کوئی اس جسم کی تعظیم کرنے کے لیے تو نہیں کی گئی، یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے کربلا میں نواسۂ رسول کو شہید کرنے کے بعد لاشوں کو پامال کیا. یعنی انسانیت تو کیا اس میں، آپ نے کہا کہ جانور، قرآن مجید کہتا ہے کہ اولئک الانعام بل ہم اضل، کہ یہ جانور ہے نہیں نہیں یہ اس سے بھی کم تر ہے. جانور تو اس لیے جانور ہوتا ہے نا کہ اس کے پاس عقل و شعور نہیں، یہ عقل و شعور اللہ نے ان کو عطا کیا، اس کو رکھتے ہوئے بھی یہ جانوروں سے بدتر ہیں، تو یہ یقیناً جانوروں سے بدتر ہیں ایسی حرکت ہے. تو جس طرح لوگوں کے دل اس وقت بہت زیادہ رنجیدہ ہیں، اس میں آپ کیا فرمائیں گے کہ یہ جو آئیڈیالوجی ہے یہ کس حد تک، اس کے پیچھے کون کون سی ایسی قوتیں کار فرما ہو سکتی ہیں جس نے ایسی حرکت کرنے پر بھی انہیں مجبور کیا؟ اس پر میں چاہوں گا کہ آپ گفتگو فرمائیں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ اور آ چکے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر میں سعودی عرب جدہ سے احسان بات کر رہا ہوں. احسان علی. جی احسان بھائی. یہ سر جو ان لوگوں نے کام کیا ہے نا، یہ اس پر کیا تبصرہ کریں گے آپ لوگ؟ یہ تو دشمنی ابو طالب کا نتیجہ ہے، جو بھی ان لوگوں سے محبت کریں گے یہ ان کو ایسے ہی کریں گے. جی ہاں جی، جو جو آل رسول سے اہل بیت سے محبت کریں گے یہ ان کو پاکستان میں جو نام پوچھ پوچھ کے مار رہے ہیں یہ کر رہے ہیں، اور جو بھی ان کی ماننے والے ان کے ساتھ ایسے دشمنی کر رہے ہیں، یہ کون سا اسلام ہے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ احسان بھائی آپ نے بھی کال کی. ضروری چیز ہے اسے اسلام کا نام نہ دیا جائے، کیوں؟ اسلام قطن اجازت نہیں دیتا اس ان قسم کی حرکتوں کے. اب آپ کے سامنے ہے اس وقت جو سی کرنٹ سچویشن چل رہی ہے کہ سعودی عرب سے کوئی سو کولڈ اسپریچل لیڈرز، دنیا سے سو کولڈ کوئی اسپریچل لیڈرز ایسے عجیب و غریب فتوے دے رہے ہیں جو ان سے بالکل انسانیت کے خلاف، دین کے تو خلاف ہے ہی ہیں، جب وہ اس قسم کی اجازتیں دے رہے ہیں کہ عورتوں کے ساتھ، کیونکہ وہ مارے مطبع فکر کے ساتھ ان کی سوچ نہیں ملتی، ان کے ساتھ ہم ان کی عزتوں کے ساتھ کیا کھلواڑ کر سکتے ہیں، اور وہ جائز قرار دے رہے ہیں، اور ایسی فتوے دوسرے سر ان فتووں کو ہر مسلمان، ہر مطبع فکر کے مسلمانوں کو وی ہیو ٹو مارجنلائز دیم، اور یہ آگے جا کے ہمیں پرزور کوشش کرنی چاہیے جو سے ہمارے سنی برادر ہیں، حتیٰ کہ جو سے غیر مسلمان بھی ہیں انہیں بھی ہم ساتھ انوالو کریں، انہیں بھی ہم انلائٹن کریں کہ دیکھو ایسے ایسے فتوے آ رہے ہیں ایسی ایسی جگہوں سے جس میں ہماری حکومت اس ملک کی ان کی الائز بنی ہوئی ہے، اینڈ انڈرسٹینڈ دیئر آئیڈیالوجی از اگینسٹ اینی سولائزیشن. کہ جب اس قسم کے فتوے آ سکتے ہیں کہ آپ عورتوں کی عزتوں کے ساتھ آپ کھلواڑ کر سکتے ہیں،
آپ ہر چیز کو جائز قرار دے رہے ہیں کیونکہ ان کا مطبع فکر آپ کے ساتھ ملتا نہیں ہے، ان کی سوچ آپ کے ساتھ ملتی ہیں، اس لیے ان کے ساتھ اب جو مرضی ظلم کر لو. ان ایسے لوگوں کو ہم نے ان کا پردے فاش کر رہے ہیں، انہیں ہمیں پبلک کے سامنے لے کے آنا ہے کہ دیز آر ناٹ سویلائزڈ ہیومن بینگس، دیر آئیڈیز آر ڈیمونک ان سورس اینڈ دے ہیو ٹو بی ڈیلٹ ود. جب تک ہم یہ نہیں کریں گے، جب تک ہم انہیں پبلسائز نہیں کریں گے، کیونکہ عام بندے کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ یہ کس قسم کی یہ فتوے جاری کریں اور ان فتووں کا اثر عام عوام میں کیا جا کے ہوتا ہے، اور عام عوام کے لیے بھی یہ کافی بیداری کا وقت آئے گا کہ وین دے ریئلائز کہ یہ فتوے چیلنج ہو رہے ہیں اور ہم نے یہ چیلنج کرنے میں میرے خیال پر کالر آ رہا ہے. بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ ایک اور کالر ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی میرا خیال کال ڈراپ ہو گئی، سوری. آپ کو اگر انتظار کی زحمت اٹھانا پڑی تو ہم آپ سے معذرت خواہ ہیں، اگر دوبارہ کال کر سکتے ہیں یقیناً. ناصر بھائی آپ سے میں نے سوال دیکھیں. اشتیاق بھائی اور سجاد بھائی، ہم سنتے بھی رہتے ہیں پڑھتے بھی رہتے ہیں امام علیہ السلام کے ساتھ ظلم ہوا، لیکن سب سے ستم ظریفی کا عالم اس وقت یہ تھا کہ لوگوں نے ظلم کیا امام علیہ السلام پر، مگر عام جو عوام تھی اس وقت میں انہوں نے کوئی احساس نہیں کیا، بے خبر تھی، احساس نہیں کیا. اسی طرح کربلا کا اتنا بڑا سانحہ ہوا، امام حسن صاحب نے ظلم ہوا، پھر کربلا کا اتنا بڑا سانحہ پیش آیا، ظالم کتنے تھے، مگر دنیا اس وقت کتنی مسلمانوں کی تعداد تھی دنیا میں اس وقت میں، مگر لوگوں نے احساس نہیں کیا. اچھا، امام حسین علیہ السلام کو بھی بہت دکھ پہنچا، امام حسن علیہ السلام کو بھی، امام علیہ السلام کو بھی. کال لے لیتے ہیں نا، پھر اسی پہ بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ان کو شاید ابھی انتظار کی زحمت اٹھانی پڑی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی آپ کا نام اور کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ میرا نام سعید شوکت اللہ زیدی، کراچی سے بات کر رہا ہوں. جی شوکت بھائی، میں اپنی طرف سے ایک احتجاج ریکارڈ کرانا چاہتا ہوں حضرت حجر بن عدی کے بارے میں. جی اب یہ مطلب یہ کہنا کہ واقعی کربلا میں کون ملوث تھا کون نہیں تھا، اب تو یہ آل سعود وہابیوں اور دیوبندیوں کی سازش پوری دنیا میں سب کے سامنے آ گئی ہے کہ ایک اس نے جلیل القدر صحابی رسول کے روزے کے ساتھ انہوں نے یہ کیا، پاکستان میں مزارات کے ساتھ یہ کر رہے ہیں، نام اسلام کا استعمال کرتے ہیں. اب انہیں خود اپنے گرہ والوں میں جھانکنا چاہیے کہ جو کہتے تھے کہ اہل تشیع نے خود ہی شہید کیا اور خود ہی روتے ہیں. خدا کی ان آل سعود اور دیوبندیوں وہابیوں پر اللہ کی لعنت ہو، روز قیامت تک ان کا حشر نشر ہو جائے. بس یہ احتجاج صاحب کی طرف سے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عزیز بھائی. جی کمپلیٹ نہیں کی تھی، فرمائیے. تو دکھ اس وقت امام حسین علیہ السلام، امام علیہ السلام کو، امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام، سب سے زیادہ دکھ اس بات کا تھا کہ لوگوں نے احساس ہی نہیں کیا، اتنا بڑا ظلم ہوا، اتنے بڑے سانحات ہوئے، لوگوں کو پرواہ نہیں تھی. دیکھیں آج کے دور میں بھی جنرل بکی کو ان لوگوں نے تباہ کیا، جنرل بکی کو، تو دنیا خاموش رہی، صرف وہی تھے جن کو واقعہ تکلیف پہنچی، دکھ پہنچا. تو میرے بات جاری رکھتے ہیں، لیکن یقیناً بہت ہی ایک اہم موضوع. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی، جی وعلیکم السلام سر، کیا حال خیریت ہے؟ الحمد للہ. آپ فرمائیے میرے بھائی، کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ پاکستان سے کال کر رہے ہیں، پاکستان آزاد کشمیر سے شہر. جی میرے بھائی فرمائیے. سر یہ پروگرام کی وجہ سے ہم دیکھا ہے آپ کا، وقت چلا ہے، پتہ چلا ہے، بہت دکھ بہت اپنا پہنچا ہے دل کو، اس کے جتنی نمبر کیجیے کم ہے. ٹھیک، یقیناً بہت شکریہ. اور ہمارا مقصد بھی آج کے اس پروگرام کے یہی ہے کہ ہم اس کو لوگوں کو تھوڑا سا اس کی طرف متوجہ کریں، کیونکہ جیسے آپ نے فرمایا کہ ہمیشہ ایسا ہی رہا کہ دنیا میں ظاہر ہے جس طرح ظلم ہوئے، لیکن اکثریت عوام کی جو ہے وہ خاموش رہی، یا اس سے لا تعلق رہی، یا لا علم رہی، یا اس نے جاننا بھی نہ چاہا. لیکن ہدایت ٹی وی یہ حجت تمام کر رہا ہے اور انشاءاللہ کرے گا. فرمائیے. ہمارے ساتھ کالر ایک اور بھی آ چکے ہیں، ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم برادر. جی وعلیکم السلام. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آپ. جی ہاں میں بات کر رہا ہوں، میں جلدی سے یوسف علی بات کر رہا ہوں. سب سے پہلے تو میں پوری عالم انسانیت کو تعزیت پیش کرتا ہوں. یہ نیکی اور بدی کی جنگ ہے،
شیطانیت اور رحمانیت کی جنگ ہے، یہ ہیچ حرکت تمام انسانیت کے خلاف ہے، یہ لوگ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن ہیں، معصومین کے دشمن ہیں، قرآن کے دشمن ہیں، ہر اس شخص کے دشمن ہیں جن کا تعلق کسی نہ کسی طرح انسانیت سے جڑتی ہے۔ دشمن اسلام کی حرکت سے واقع کربلا آج مزید اجاگر ہو گیا، یہ قتل کر کے بھی ہارنے والے لوگ ہیں، یہ استعمار کے ایجنٹ ہیں، یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ خاموش مورخ لکھ رہا ہوگا اور اسلام چھن رہا ہے، اسلام چھن رہا ہے کہ اسلام کے اندر جو بلاغت ہے وہ آٹومیٹک ان کی حرکتوں سے آج چھنتی جا رہی ہے۔ شیعہ اور اہل سنت بھائی اور تمام لوگوں کو احتجاج کرنا ہوگا اور ہمیں سکت لائی ہوئی دیوار کی طرح اس کا پلیز دو الفاظ ہو رہے ہیں سکت لائی ہوئی دیوار کی طرح ان کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ مگر افسوس اس بات کا ہے کہ پاکستانی میڈیا خاموش ہے، یہ بہت بڑا واقعہ ہے، اب ہم سب کو مل کر بیدار ہو کر فیصلے کرنا ہوگا اور بیداری واجب ہے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بہت شکریہ آپ کا سر، آپ کی جزائے خیر عطا فرمائے۔ سجاد بھائی، یہ جو آپ نے ہمارے کالرز کے جذبات کو بھی سنا، اور میں چاہوں گا تھوڑا سا اگر ہم تاریخ میں چلے جائیں پیچھے، تو جب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ مرج عذرا میں ایک گروہ کا قتل ہوگا جن کے قتل پر اللہ اوپر اللہ کے ساتھ ساتھ آسمان کے ملائکہ بھی غضبناک ہوں گے، اور حجر، جناب حجر ان میں سے ایک ہیں کہ جن کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا۔ اس کے بعد اب جو 1400 سال کے بعد آج کے اس دنیا، ان کو یا جنہوں نے بھی یہ عمل انجام دیا انہیں کوئی خدا رسول کا کوئی خوف نہیں کہ آج پھر یہ اس خدا کے قہر کو آواز دے رہے ہیں؟ اسی بات پہ جا رہے ہیں کہ یہ مسلمان نہیں ہیں، انہوں نے اسلام کو ایک ٹول کے حیثیت سے استعمال کریں ٹو ریچ دیئر پولیٹیکل آبجیکٹیوز۔ اس میں اگر ہم اسلام کو بھی ایک طرف رکھیں، اس میں ہم بات کرتے ہیں، ایک کالر جو ہے وہ کافی دیر سے انتظار کر ان کو شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام بھائی، میں رضا بات کر رہا ہوں کراچی سے، کیا حال ہیں آپ کے؟ الحمدللہ جی رضا بھائی، میں یہ چیز ایک بغیر لگی ڈپٹی سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ دشمنان اہل بیت اور دشمنان رسول کی روایت نہیں ہے، اور آج کل یہ جو اسلامی ممالک جو بڑے ہی دین کے ٹھیکیدار بنے ہیں، سعودی عرب، ترکی، قطر، جارڈن، اور ان سب کا قبلہ و کعبہ امریکہ، یہ سب مل کے اسلام جو ہے کا نالہ بادہ اڑا ہوا ہے، اور اہل بیت کی جو ان کے چاہنے والے تھے ان کے 1400 سال ان کی شہادت کے بعد بھی جو برا سلوک کیا ہوا ہے، ایک طرف اسرائیل ہے، دوسری طرف یہ خانہ خدا کے زبردستی مالک بن بیٹھے ہیں، کیا یہ چیز یہ بھول گئے ہیں کہ 250 سال بنو امیہ کی حکومت رہی اور 520 سال بنو عباس کی حکومت رہی، ٹوٹل 770 سال اہل بیت پہ سب رہا، کیا اہل بیت، آل رسول، ان کی اولاد، پیغمبر کے نام لیوا ختم ہو گئے؟ ہم ختم نہیں ہوئے ہیں، اور وقت بہت قریب ہے، اور جب جناب سیدہ کو پہلے خلیفہ کے دربار میں جب ان کی اہانت کی گئی تو انہوں نے کہا تھا کہ سن لو، وقت بہت قریب ہے، ہم آخرت کا انتظار کر رہے ہیں، تھوڑا سا صبر تم بھی کر لو، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، اور وقت مہدی بہت قریب ہے، اور انشاءاللہ یہ ظالم اپنے انجام کو پہنچیں گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ رضا بھائی، آپ نے بھی فون کیا۔ زیاد بھائی، آپ گفتگو ہو رہی تھی اور اس میں ہم نے کہا کہ اگر ہم اس میں صرف انسانیت کے پہلو کو اگر دیکھیں تو کس قدر یہ گھناؤنا جرم ہے کہ اس پہ ہم ذرا گفتگو کریں گے۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر جو ہیں وہ بھی آ چکے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔ میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ جی، آپ کا نام اور کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ ماسٹر ریاض الحسن، مظفر نگر، انڈیا۔ جی میرے بھائی، اگر ٹی وی سے آپ نہ سنیے، ٹیلی فون سے بات کیجیے گا۔ جی حضور انور، میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آج کی نئی بات نہیں ہے، میں کہنا چاہتا ہوں کہ آج کی نئی بات نہیں ہے، یہ تو انہوں نے یہ پرانی تاریخ ہے جو انہوں نے دہرائی ہے۔ انہوں نے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے روزہ کو بھی انہوں نے منہدم کیا، خدا ان کے اوپر عذاب شدید نازل فرمائے۔ ہم ساتھ ٹی وی کی آواز سن رہے ہیں،
جی میرا خیال ہے اگر آپ ٹیلی فون کے ذریعے بات کریں تو یقیناً آپ کو بات کرنے میں آسانی رہے گی, ہمارے ناظرین کو بھی سننے میں یقیناً کوئی دشواری پیش نہیں آئے گی. اس میں بہت سے پہلو ہیں یہاں پہ جس پہ ہمیں گفتگو کرنی ہے, لیکن ایک جو بہت اہم پہلو جس کو ہم لے کر کے آگے بڑھ رہے ہیں اور ناظرین تک جہاں جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے کہ جنہوں نے بھی یہ کام کیا یا ان کے جو آبا و اجداد تھے یا جن کے راستے پر یہ گامزن ہیں, انہوں نے کل جو کیا آج ہم اس زمانے میں جو بس رہے ہیں ہمیں آنکھیں کھول کے کھلی رکھنی ہے اور یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے ارد گرد کیا ہو رہا ہے اور اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں اور ہمیں کس انداز سے باطل کو پہچاننا ہے. کتنی ضرورت ہے کہ جس طرح کھلم کھلا انسان دشمنی نہیں ہے تو اور کیا ہے یہ. بے شک اس وقت یہ ایک بہت اہم ضرورت ہے کہ ہم سب بیدار ہو جائیں اور ہر مرتبہ فکر کے انسان بیدار ہو جائیں. جو ان سے انسانیت کے خلاف عمل ہوتے ہیں ہم مل کے کھڑے ہو جائیں. اب سوال یہ ہے کہ جو ان سے ہم اس ملک کے اندر مومنین بس رہے ہیں, مسلمان بس رہے ہیں, ہم کیا کر سکتے ہیں. اب ایک ہم نے ایک ہم نے شروع کیا ایک احتجاج کا طریقہ شروع کیا ہے کہ جب ہم سب مل کے اپنے لوکل ایم پیز کو لابی کریں, اور آپ ماشاء اللہ آگے آپ اس پہ زیادہ آپ تفصیل کر سکیں, پر ہم کوشش یہ کریں کہ ہم نے ایک ٹیمپلیٹ کمپوز کی ہے جو سی آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں ہدایت پلیٹ فارم سے, اور اس رائے عمل میں آپ شامل ہو کے شرکت کر سکتے ہیں کہ اس پہ آپ نے اپنے ایم پی کو اپنا سائن کر کے نام ڈال کے پوسٹ کرنا ہے کہ آپ شدید احتجاج کرتے ہو کہ جو سے یہ درندگانہ یہ کام کر رہے ہیں اس کے خلاف, اور اس آواز کو یہ ہاؤس آف پارلیمنٹ, فلور آف پارلیمنٹ, یہ آواز اٹھائی جائے اور اس کی مذمت کی جائے ہمارے ہاؤس آف پارلیمنٹ کے اوپر بھی اور نیشنل اینڈ انٹرنیشنل لیول پر بھی اس کے اوپر مذمت کی جائے کہ اس قسم کی حرکتیں, وی ڈو ناٹ کنڈون دیم, وی کنڈیم دیم. ان لوگوں کو جب تک ہم ان کے ایکچوئل جو سے چہرے ہم پیش نہیں کر سکیں گے عوام کے سامنے کہ یہ درندگی ہے, یہ اسلام نہیں ہے, اس کے خلاف ہم سب نے جو مرضی ہمارا مطلب فکر ہے, ہم مسلمان ہیں, عیسائی ہیں, یہودی ہیں, جو بھی ہیں, یہ انسانیت کے خلاف رائے عمل ہے, اس کے خلاف ہم نے کھڑا ہونا ہے, اور اس کے خلاف یہ ایک طریقہ ہے کہ آپ اپنے ایم پیز کو لابی کرو, یہ جو سا لیٹر ہے, جو سا یہ ٹیمپلیٹ ہے, اسے آپ ڈاؤن لوڈ کرو اور آپ اس کے اندر ایک فزیکل طریقے سے شرکت کرو اور اپنے ایم پی کو لابی کر کے ان تک اپنی آواز پہنچاؤ. انشاءاللہ العزیز میرا خیال آپ کا ایک فون ہے اس پر, یقین آپ بہت جلد اپنے اسکرین پر بھی دیکھ سکیں گے, ہم آپ کو وہ ایڈریس بھی دیں گے. ہمارے ساتھ ایک اور کالر ٹیلی فون لائن پر موجود ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی آپ کا نام اور کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ میں اکرام رضوی بول رہا ہوں لوٹن سے. جی رضوی صاحب السلام علیکم. اور میں جو ہے یہ جو انہیں نے صحابی رسول کی جو قبر کھودی ہے, یہ ان کی قبر نہیں کھودی ہے, یہ انہیں نے اپنی خود قبر کھودی ہے. بے شک. اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ جو ہے آج سارے مسلمان دیکھ لیں کہ کیا ہے, اپنی آنکھوں سے دیکھیں. اور ابھی جو ہے معلوم ہوتا ہے مسلمانوں کو اتنی بڑی بات ہو گئی اور وہ جو ہے نا بزنس ایز یوزل, ان کے سارے پروگرام, ان کی ساری باتیں اسی طرح چل رہی ہیں. اور اب یہ کب ہوش آئے گا کہ جو ہے نا صحابی رسول کی اس قبر کی اس طرح سے بے حرمتی ہو رہی ہے اور مسلمان خاموش بیٹھا ہے, یہ کیا ہو گیا ہے؟ اور یہ جو یہ اپنے آپ کو جو ہے نا یہ مسلمان کہتے ہیں, یہ کیوں ایسی حرکتیں کر رہے ہیں؟ یہ جو ہے نا یہ جو حرکتیں کر رہے ہیں انہیں نے اپنے آپ کو خود وہ بتا دیا کہ ہم کیا ہیں. اب کوئی کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں رہی ہے. میں جو ہے نا مجھے بے حد افسوس ہوا ہے کہ یہ جو ہے نا اس کا جو انہوں نے ظالموں نے عمل کیا ہے, اللہ تعالیٰ ان کے ان ظالموں سے قوم کو محفوظ رکھے. اوکے بہت شکریہ اکرام رضوی صاحب, آپ نے بھی پروگرام میں شرکت فرمائی. اور ناصر بھائی میں چاہوں گا کہ جس پہ ابھی سجاد بھائی نے بھی جس پہ گفتگو کی کہ اس ملک میں جہاں ہم رہتے ہیں یہاں پہ بھی ظاہر ہے کہ ہم نے دیکھا کہ ویسٹ میں بھی, امریکہ میں, اس کے بعد یہاں پہ بھی یہ ٹیررسٹ حملے ہوئے اور ظاہر ہے کہ اس میں دہشت گرد تھے, انسان دشمن لوگ تھے جنہوں نے بے گناہ افراد کو, لوگوں کو یوں اس طرح ظلم کا نشانہ بنایا. پھر اس کے نتیجے میں یہاں پر کچھ
اقدامات کیے گئے کہ ایک پروگرام بھی چلایا گیا جس کا نام پریونٹ رکھا گیا, پریونٹ ایجنڈا, کہ جس میں ہم نے کوشش کی کہ تمام اطراف سے ہم قابو کریں کہ کہیں یہ دہشت گرد لوگ ہمارے معاشرے میں گھس نہ آئیں, ہم عام لوگوں کو اس طرح سے یوں نقصان نہ پہنچائیں. تو اس میں تھوڑا سا ہمیں بتانا ہوگا کہ جن لوگوں کو ابھی جس طرح انٹرنیشنل سٹیج پہ جو سچویشن بن رہی ہے سیریا میں خاص طور پہ, جہاں پہ مدد کرنے کی بھی باتیں ہو رہی ہیں, اور ان کو مدد تو ہو رہی ہے لیکن کھلم کھلا مزید ہتھیار پہنچانے کی بھی باتیں ہو رہی ہیں, یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ جن سانپوں کو اگر ہم پال رہے ہیں کل کو یہ ہمیں ڈسیں گے آ کر کے, اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ تھوڑا سا ایک کال اس کو لے لیں, اس کے بعد میں آپ سے اس کی طرف آؤں گا. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی السلام علیکم, میرے خلاف کی کال ڈراپ ہو گئی. تو یہ جو ہماری یہاں کی حکومتیں ہیں ان کو جو ہم نے سجاد بھائی نے فرمایا کہ اپنے ایم پیز کو اس بات کو باور کرانا کہ کتنا ضروری اہم ہے کہ ان کی توجہ اس طرف دلائی جائے کہ یہ جو جن کو مدد کی جا رہی ہے مدد کے نام پر کہ شاید یہ ان کو حق نہیں مل رہا تھا, یہ فریڈم فائٹر تھے, تو اصل میں ان کا چہرہ کیا ہے اور یہ ان کے عزائم کیا ہیں؟ ان سے صرف وہاں کے علاقوں کو خطرہ نہیں ہے, جو 1400 سال پہلے جو نفوس یہاں سے دنیا سے گزرے وہ محفوظ نہیں ہیں, تو کل کو یہ تو دنیا کو کھا جائیں گے, یہ بھیڑیے ایسے ہیں. کتنی ضرورت ہے لوگوں کو پہچاننے کی, کوئی بھی پھر جو ہے محفوظ نہیں رہے گا. اب یہ وقت نہیں ہے کہ ہم آنکھیں بند کر کے اپنے گھر میں بیٹھے رہیں اور سمجھیں کہ شاید خود بخود ٹھیک ہو جائے گا کہ میں بچ گئے ہوں آج, کل کو سب کی باری آنے والی ہے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, السلام علیکم و رحمۃ اللہ. کال ڈراپ. جی فرمائیے. آج کل تو میں تقریباً جو دیکھ رہا ہے کوشش کر رہا ہے کال کرنے کی, کشمیر سے بھی کالز آ رہی ہیں, پاکستان سے بھی آ رہی ہیں, سعودی عرب سے آپ دیکھ رہے ہیں کالز آئی ہیں. میرے خیال میں جہاں بھی کسی کو موقع ملتا ہے کالز کرتے ہیں, لوگ اپنا احتجاج ہے وہ ریکارڈ کروا رہے ہیں. احتجاج یہی کر سکتے ہیں کہ ظالموں نے ظلم کیا ہے اور اس پہ ہم احتجاج کرتے ہیں, آواز ہی بلند کرنی ہے لوگوں نے. آپ جو بات کریں, دیکھیں لوگ احساس سے بیداری بہت ضروری ہے. لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یہ حضرت حجر بن عدی رضوان اللہ علیہ کا تعلق جو تھا وہ صرف امام علی علیہ السلام کے ساتھ تھا. صحابی رسول ہے, اس میں کوئی شک نہیں. ٹھیک ہے, صحابی رسول ہیں, اور ان کو جو اس وقت قتل کیا گیا ہے, شہید کیا گیا, وہ بھی اسی جرم میں شہید کیا گیا. اچھا, احساس جو ہے وہ بیداری اس وقت بھی لوگوں میں نہیں آئی. آج دیکھیں ظلم ہو رہا ہے. جنت البقیع کو ابھی کالر تم بھی کہا تھا, جنت البقیع کو مسمار کیا گیا, کوئی احساس نہیں ہوا لوگوں کو. کربلا محلہ کو لوگوں نے اس وقت بنی عباسیہ کے دور میں مسمار کرنے کی کوشش کیا بھی ہے, کوئی احساس نہیں ہوا. آج یہ اتنا بڑا سانحہ پیش آیا, آج بھی لوگ خاموش بیٹھے رہیں تو یہ کیا ہوگا؟ یہ کام آگے بڑھ رہا ہے, یہ کم نہیں ہونے والا. جس طرح انہوں نے کہا کہ ہم اپنے طور پر کوشش کرتے ہیں کہ اپنے ایم پیز سے رابطہ کریں, اپنی آواز کو بلند کرتے ہیں. اگر کالر تو شامل کر لیں ان کو. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام اشتیاق بھائی, ہم شہر رزوی بات کر رہے ہیں. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. جی بہن جی, پروگرام آپ کا ابھی ہم نے بس دیکھنا شروع کیا ہے, ہمیں معلوم نہیں ہے, شاید ایک دو لیڈیز بھی آئی ہیں, انہوں نے بات کی ہے ٹاپک پر. بہت بڑا سانحہ ہے اور اس سے ہر گز بھی جو ہے چشم پوشی نہیں کی جا سکتی ہے, اس لیے کہ جو یہ کر رہے ہیں اسلام سے تو ہم نہیں سمجھتے کہ ان کا کوئی بھی تعلق ہے, کیونکہ اسلام میں بالکل صاف کلیئر واضح طور پر بتایا گیا ہے لا اکراہ فی الدین, کہ دین میں تو کوئی جبر نہیں ہے. ابھی جناب حجر بن عدی کے ساتھ جو کچھ کیا گیا ان کی شرائن کے ساتھ, جناب عمار یاسر کی اگر آپ دیکھیں کہ کس طرح انہوں نے ان کی روزے کے اوپر بم بلاسٹ کیا اور باقاعدہ تکبیریں کہہ رہے ہیں کہ ہنس رہے ہیں اور تکبیریں کہہ رہے ہیں, یعنی اپنے انجام سے اتنے بے فکر ہیں کہ ان کو یہ بھی یاد نہیں ہے کہ یہ اللہ کے رسول کے صحابی ہیں. اور پھر اس پر جناب عمار یاسر کی کتنی بڑی عظمت ہے کہ ان کے والدین دونوں ہی پہلے پہل شہید ہونے والے ہیں اسلام میں, جنہوں نے سب سے پہلے شہادتیں حاصل کی, ان کے والدہ اور ان کے والد, اور اس طریقے سے ان کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے. یعنی 1400 صدیاں گزر گئیں لیکن زمانہ جہلیت کے عرب کی جہالت اور ان کی جو ہے وہ ظلم, وہ کسی طور پر کسی لیول پر کم ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے. اور جو لوگ ابھی عربی بولتے ہیں سمجھتے ہیں کہ ہم تعلق رکھتے ہیں قرآن سے,
تو صرف عربی ہونا یا عربی بولنا یا عربی کو سیکھ لینا جو ہے وہ بہت نہیں ہے. دین اسلام از ناٹ جسٹ اباؤٹ عربک. دین اسلام کی پکچر بہت وائڈ ہے, بہت وسیع ہے. اس لیے جو بھی انسان ہے, جو بھی واقعاً مسلمان ہے, ان کو صحابی رسول کی قبر کے ساتھ یہ حرکت کرنے والے لوگوں کے بارے میں مؤاخذہ کرنے کی ضرورت ہے. اور تمام امت مسلمہ کو اب ضرورت ہے اس بات کی کہ بیدار ہو جائیں, جاگ جائیں, غفلت کی نیند سے اٹھ جائیں, جاگ جائیں اور دیکھیں کہ کہاں پر نوکر صحابہ ہونے کا دعویٰ کیا جاتا ہے, خادم صحابہ ہونے کا دعویٰ کیا جاتا ہے. یہ کیا رسول کے صحابی نہیں ہیں؟ کتنے جلیل القدر صحابی ہیں جن کے ساتھ اتنا غلط سلوک کیا جا رہا ہے 1400 صدیاں گزرنے کے بعد بھی. یعنی وہ بغض جو مشرکین مکہ میں تھا وہ بغض آج بھی ان میں ہے. فرق اتنا ہے صرف کہ انہوں نے لباس پہن لیا اسلام کا. دوسری بات, ابھی آپ حضرات کے درمیان ہو رہی تھی کہ جو لیٹر ٹیمپلیٹ بنایا گیا ہے اس کے لیے ہم یہ دعا کر سکتے ہیں کہ جتنے لوگوں تک یہ لیٹر ٹیمپلیٹ پہنچتا ہے اور جو اس تک رسائی حاصل کرتے ہیں, خدا کرے کہ وہ اس کو آگے اپنے ایم پیز تک پہنچا دیں. کیونکہ ابھی تک جو سب سے چھوٹا کام ہے وہ ہم یہی کر سکتے ہیں. جب تک کہ علماء, ظاہر ہے کہ وہ کوئی لائحہ عمل تیار کرتے ہیں کہ ہم باقاعدہ طور پر نکلیں اور پروٹیسٹ کریں, اور اس پروٹیسٹ میں ہمارے نظریے کے مطابق, ہماری ناقص عقل کے مطابق ہم یہی سمجھتے ہیں کہ اس پروٹیسٹ کو ایسا ہونا چاہیے جس میں ہر انسان شامل ہو, چاہے وہ کسی بھی سکول آف تھاٹ سے تعلق رکھتا ہو, چاہے وہ مسلم ہو, چاہے وہ نان مسلم ہو. کیونکہ کسی بھی مذہب کے اندر کسی کی قبر کو کھودنا ناجائز ہے, حرام ہے اور اس کی مذمت کی جاتی ہے. تو اگر تو امت مسلمہ واقعاً محمد الرسول اللہ کا مطلب سمجھتے ہیں اور سنت رسول کو اپنے لیے لائحہ عمل بنانے کے لیے تیار ہیں, تو ابھی ان کے پاس یہ وقت ہے کہ جاگ جائیں, بیدار ہو جائیں اور سمجھ جائیں کہ یہ کون سی چند شخصیات ہیں جن کا بویا ہوا یہ بیج آج ہم سب کاٹ رہے ہیں. خدا ہم سب کو ہدایت دے اور ہم سب کو حق سمجھنے کی توفیق دے اور حق کے ساتھ کھڑے ہو کر باطل کا مقابلہ کرنے کی ہمت اور حوصلہ دے. بس ہمیں یہی کہنا تھا. بہت بڑا درد دل ہے, ایک گداز ہے جو دل کے اندر ہے, ایک ایسی خراش ہے کہ لگتا ہے کہ کلیجہ نکل کر باہر آ جائے گا. لیکن خدا جانے کہ تمام امت مسلمہ کہاں سوئی ہوئی ہے. جو صحابہ کا نام لے لے کر جیتے ہیں وہ لوگ کہاں پر ہیں؟ ہم سوال کر رہے ہیں تمام مسلم امت سے کہ آپ کہاں پر ہیں جب صحابی رسول عمار یاسر کے روزے کو بلاسٹ کیا جاتا ہے اور تکبیر کہہ کر بلاسٹ کیا جاتا ہے, اور جب جناب حجر بن عدی جیسے جلیل القدر صحابی, شہید صحابی کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے. تو لا الہ پڑھنے والے, محمد رسول اللہ پڑھنے والے, خدا را اپنی آنکھوں کو کھول لیں. جزاکم اللہ خیر. بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. ہماری بہن سحر, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے پروگرام میں شرکت فرمائی اور ناظرین کو اپنے خیالات ان تک پہنچائے. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, میں ان کو بھی شامل کرتے ہوئے ایک بہت اہم سوال, اس پر میں چاہوں گا کہ آپ دونوں حضرات اس پر گفتگو فرمائیے گا. بہت ضروری ایک لمحہ فکریہ ہے, بہت بڑا ایک سوال ہے, اس پر بہت ضروری ہے کہ گفتگو کی جائے اور تمام جتنے بھی دیکھنے والے ہیں اس پر سوچیں اور جہاں جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے اس پر فکر کی جائے ایک اس نقطے پر. ہمارے ساتھ کالر ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام, میں فاطمہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی فاطمہ, اچھا جی, میں اسی کے سلسلے میں بس دو مختصر سی باتیں جاننا چاہوں گی. اولاً تو یہ کہ میرے پاس ایک میسج آیا ہے کہ اوتن کے جنوبی صوبے کرک میں جنگ موتا کے جو سپاہ سالار تھے حضرت جعفر طیال, ان کی قبر مبارک کے ساتھ بھی کچھ کیا گیا ہے؟ اگر آپ کائنڈلی اس کو بتائیں کہ ایسا ہے یا یہ افواہ ہے. اوتن کے جنوبی صوبے کرک میں المزار میں حضرت جعفر طیال کی قبر مبارک کا. ٹھیک ٹھیک, اس کے علاوہ اور کوئی آپ کا سوال یا آپ کچھ کہنا چاہیں گی؟ میری ریکویسٹ یہ تھی کہ بھائی ہم سب کو اور کچھ نہیں کر سکتے تو یو این او کی کوئی ویب سائٹ آپ بتائیے جس سے ہم سب اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں زیادہ سے زیادہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ.
جی یقیناً اگر آپ کچھ ویب سائٹ پر جائیں تو وہاں پر کچھ خبریں ایسی بھی ہیں کہ جہاں جورڈن میں حضرت جعفر طیار کا بھی اس کے ساتھ کہا گیا, لیکن اس کے بارے میں کوئی مزید اس میں اطلاعات نہیں ہے. صرف اتنی خبر جتنی آپ نے سنی ہے یہ مختلف ذرائع سے ہم تک بھی پہنچی ہے, لیکن اس کے اندر بھی مزید جو ہے وہ زیادہ کوئی معلومات تفصیلات ہمارے پاس نہیں ہیں یا کسی اور ویب سائٹ پر بھی ابھی تک موجود نہیں ہے. ظاہر ہے کہ اس دور میں جہاں ہم کہتے ہیں کہ ذرائع ابلاغ جو ہیں بہت آزاد ہیں اور میڈیا ہر طرف ہے, لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ جو عام چھوٹی چھوٹی خبریں ہیں اگر کوئی ایک چھوٹا سا واقعہ ہو جاتا ہے تو ایک بڑے کسی نیک یا کوئی اچھے کام کو چھپانے کے لیے اس چھوٹے سے واقعے کو بہت بڑی ہوا دے دی جاتی ہے. جیسے آپ نے سنا ہوگا پاکستان میں کوئی ایک کسی کے ساتھ ایسا ہوا یا کسی وہ ایک بچی کے ساتھ, تو اس کو انہوں نے اتنا بڑا بنایا. ہم کہتے ہیں کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ ظلم جس کے ساتھ بھی ہوا اس کی آواز اٹھانی یقیناً سب کا فرض ہے, لیکن اتنا بڑا واقعہ اور جس کی طرف میں سوال کی طرف جو آپ آ رہا ہوں دونوں حضرات کے لیے کہ آج سے 1400 سال پہلے اگر کہا جائے تاریخ کی طرف نظر دوڑائی جائے تو عام طور پہ کہا جائے گا کہ اگر کچھ صحابہ میں اختلافات تھے تو مسلمان بڑے آرام سے کہتا ہے کہ نہیں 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 وہ سب صحابی تھے, ان میں اگر اختلاف ہوا تو ہم آپ کون ہوتے ہیں ایسی بات کرنے والے, صحابہ سب صحابہ بہت اچھے الحمدللہ. آج 1400 سال کے بعد ہماری آنکھوں کے سامنے ہمارے جس زمانے میں ہم سانس لے رہے ہیں ایک صحابی رسول کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے, ان کی قبر کے ساتھ ان کی جسم کو وہاں سے نکالا گیا اور مسلمان خاموش ہیں. اب تو ہمارا خاموش رہنا بھی کسی طرح سے بنتا ہے, کیا بتائیں گے؟ اس وقت تو بالکل جائز نہیں ہے کیونکہ اس وقت انٹرنیشنل میڈیا ہمارے سامنے ہے, ماشاء اللہ ہمارے پاس بھی پلیٹ فارمز ہیں. اب ہمیں ان پلیٹ فارمز کو صحیح طریقے کے ساتھ یوٹیلائز کرنا اور باقی جو ان سی عوام ہیں انہیں انلائٹن کرنا, انہیں انفارم کرنا. زیادہ تر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جو ان سے ہمارے برادران ادھر تک یہ انفارمیشن پہنچتی نہیں ہے. ظاہری بات ہے ہمارا کیونکہ کنیکشن اور قسم کا, ہمارے تک وہ انفارمیشن آ جاتی ہے, ان تک نہیں پہنچائی جاتی. اب یہ طریقہ ہے کہ ہم ایسے ایک فورم پیدا کریں کہ وہ بھی ان انفارمیشن کو وہ بھی کنیکٹ ہو جائیں, وہ بھی انفارم ہو جائیں. تو اس ایسی تو بات نہیں ہے کہ وہ ہمارے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے, ضرور کریں. ہر انسان جس کے اندر جذبہ انسانیت ہے وہ اس کی مذمت ضرور کرے گا, بس بات یہ ہے کہ وہ تعلیمات ان تک پہنچائے جائیں اور جو ان سے ایسے غلط رنگ دیا جاتا ہے دین کو وہ بھی دکھایا جائے کہ یہ دین نہیں ہے, آپ کو برین واش کیا جا رہا ہے اور آپ کو استعمال کیا جا رہا ہے. اور انشاءاللہ العزیز جب ایک اسٹریٹیجک تھنکنگ کے تحت اور ایک موومنٹ کے تحت ہم یہ آگے بات لے کے جائیں گے, ان تک آواز پہنچے گی, وہ ہمارے ساتھ ضرور کھڑا ہوں گے. پر یہ ضرور ہے کہ اس وقت وی نیڈ ٹو بی کاؤنٹڈ, وی نیڈ ٹو اسٹینڈ اینڈ ہیو آور وائسز ہرڈ. اینڈ اس کی یہ بات نہیں کہ ہم کوئی ایکسٹریمسٹ پوزیشنز اٹھائیں اور ہم بھی ریڈیکل بن جائیں, بالکل نہیں, کیونکہ یہ ہماری تعلیمات کے خلاف ہے. پر جو ہم کر سکتے ہیں پروٹیسٹ ہم کر سکتے ہیں, اپنے لابنگ گروپس پیدا کر کے اپنے کاؤنسلرز ایم پیز کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں, ہیو انٹر فیتھ فورمز ہم کریٹ کر سکتے ہیں, دیز وی ہیو ٹو ڈو. ناصر بھائی میں چاہوں گا کہ اس پر آپ بھی ذرا گفتگو فرما دیجیے گا کہ آج ہمارے سامنے ایک صحابی رسول پر اس قدر ظلم, اور کیا اب بھی باطل کو پہچاننے میں یا کون وہ تھے جو اس وقت اس میں ظلم کی طرف تھے, اور جو آج بھی کون سی وہ طبقہ ہے جو ظلم ڈھا رہا ہے, اور ان کو باطل اور حق کو الگ کرنے میں آج بھی کوئی دشواری ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں یہ ثانیہ ہوا ہے, اس پہ سجاد بھائی کہہ رہے ہیں کہ معلومات ان تک پہنچائی جائیں, انفارمیشن جب سب تک پہنچ جائے گی. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر سارا کچھ معلوم ہونے کے بعد بھی وہ خاموش رہتے ہیں اور اپنی آواز نہیں اٹھاتے تو پھر یہ تھوڑی سی پریشانی کا باعث بات بنے گی کہ دفاع شان صحابہ کی آواز بلند کرنے والے کہاں ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم صحابہ کی شان کے دفاع کے لیے آگے آ چکے ہیں. تو جیسا کہ ابھی آپ نے بھی کہا ہے کہ یہ بھی تو کوئی کم صحابی نہیں تھے, بڑے جلیل القدر صحابی اصحاب میں ان کا شمار کیا جاتا ہے, بڑے بزرگ اور بڑے فضیلت والے یہ صحابی تھے. ان کے ساتھ اتنا بڑا ظلم ہوا ہے, اتنا بڑا ثانیہ ہوا ہے اور لوگ خاموش رہیں, تو یہ بہت بڑے ستم ظریفی کی یہ بڑی بات ہوگی
ایک طرف تو ظلم کرنے والے ہیں کہ جنہوں نے یہ ظلم کیا ہے, اور دوسری طرف ستم ظریفی یہ ہوگی کہ لوگوں کی خاموشی. کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ ایک رسول کے ایک جلیل القدر صحابی کے ساتھ اتنا بڑا ظلم ہوا. ایک بار پھر ایک دفعہ تو ظلم 1400 سال پہلے ہوا کہ انہیں بڑی بے دردی کے ساتھ 6 ساتھیوں سمیت بالکل سامنے شہید کر دیا گیا, بیٹوں کے ساتھ, اور کوئی ان کا جرم نہیں تھا سوائے اس کے کہ جب معاویہ نے ان کو بلایا اور کہا کہ سنا ہے کہ آپ مولا علی علیہ السلام سے بڑے, اس نے تو نہیں کہا مولا علیہ السلام, اس نے کہا تھا آپ علی سے بڑی محبت کرتے ہیں, تو انہوں نے کہا بے شک, اور اسی جرم کی وجہ سے انہیں شہید کیا گیا. دنیا والے چھپائیں تو چھپاتے رہے, لیکن یہ بات بالکل ثابت ہو چکی ہے. ایک بار آج دوسری دفعہ ان پہ ظلم ہوا ہے کہ ان کی قبر مبارک سے ان کا جسم نکالا گیا, اور پھر بے حرمتی جا رہی ہے, یہ حرام ہے, جیسے ابھی ہمارے سحر بہن بھی کہہ رہے تھے کہ یہ حرام ہے. بے شک. تو بات آج کی آتی ہے کہ آج ہمیں کیا کرنا چاہیے. آواز اٹھا رہے ہیں, لوگوں کو بیدار کرنا ہے. جہاں جہاں یہ آواز پہنچی ہے یہ سب پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے, چاہے وہ شیعہ ہیں سنی ہیں یا کسی بھی ان کا کسی مسئلے کے ساتھ انسانیت, سب پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اپنی آواز بلند کریں, اور ایسے کارنامے سر انجام دینے والے لوگوں کو بے نقاب کریں. بے شک. اور پھر جانیں, دیکھیں اگر گاڑیوں سے اتار کر لوگوں کی شناختی کارڈ چیک کر کے انہیں شہید کیا جاتا ہے, قبروں سے صحابی کی لاش کو نکال کر نامعلوم مقام پہ لے جایا جا رہا ہے, تو یہ ذاتی دشمنی نہ صحابی کے ساتھ ہے نہ آج کے لوگوں کے ساتھ ہے. ان کی ذاتی دشمنی نہیں ہے, دشمنی ان کی ہے صرف اہل بیت اطہار کے ساتھ, اور جو اہل بیت اطہار کے ساتھ کوئی نسبت رکھتا ہے, چاہے ان کا ذکر کرتا ہے, چاہے اس نے محبت کا دعویٰ کیا ہے, اس ذکر اس محبت کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو دنیا کو پہچاننا چاہیے, دنیا خاموش رہے گی. یہ حضور سرور کائنات کا جب ظہور ہوا تو اس وقت بھی لوگ بڑے اپنے آپ کو سمجھتے تھے بڑے عروج پہ چلے گئے, ٹھیک ہے, لیکن اسلام نے کیا کہا ہے, دین اسلام نے, کہ جہالت کا دور تھا. آج امام زمانہ کا ظہور ہونے والا ہے, ٹھیک ہے, لوگ اپنے آپ کو بڑا ماڈرن سمجھتے ہیں, لوگ تو یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جو پردہ کرنے والی خواتین ہیں یا سکارف پہنتی ہیں ان کو جنگل میں جانا چاہیے, یہ ماڈرن دور ہے, یہاں تک لوگوں کی سوچ آ چکی ہے, ٹھیک ہے, لیکن پتہ نہیں کہ امام کے ظہور کے بعد پھر اس دور کو بھی جاہلیت کا دور سمجھا جائے. تو آواز جو ہے اٹھانی ہے, ذمہ داری عام سب پہ یہ عائد ہوتی ہے کہ جہاں تک ممکن ہو سکے, جہاں تک ممکن ہو سکے اپنی آواز کو اٹھائیں, اور یہ آواز اٹھانے سے ذمہ داری کے اس کے بارے میں پوچھا جائے گا, سوال ہوگا. ہر انسان اپنے قول اور فعل کا ذمہ دار ہے. جی جہاں تک ہماری آواز پہنچ سکتی ہے, میری جہاں تک انفلوئنس ہے میں وہاں تک بات پہنچاؤں گا. اب آپ کی اس سے زیادہ آپ کے اوپر ذمہ داری پھر زیادہ عائد ہے کہ اف یو آر ان اے پوزیشن آف انفلوئنس, اور اس پوزیشن کو آپ صحیح طریقے کے ساتھ یوٹیلائز نہیں کرتے, استعمال نہیں کرتے, تو انشاءاللہ ضرور اس لیٹر کیمپین میں ضرور سب مومنین اشتیاق بھائی بھی کہتے ہیں جو لیٹر کی بات ہے ان شاء اللہ. اور یقیناً جس طرح ہمارے مہمانان سے بھی آپ نے گفتگو بات فرمائی, آپ کی کالز بھی شامل ہوئیں, ہم معذرت چاہتے ہیں, ہمارے پاس کالز اور بہت زیادہ تھیں لیکن ہم لے نہ پائے, پروگرام کا وقت بہت محدود تھا, اپنے اختتام تک پہنچ چکا. جو آج کی اس ہمنا پیغام تھا اسی سے متعلق جو ایک لیٹر ہے جو آپ کو سجاد بھائی نے بتایا, اور وہ ہم نے ایک جو آپ اپنے ایم پیز تک پہنچا سکتے ہیں اس لیٹر کو, اس کا متن جو ہے وہ کنڈیم کیا جا رہا ہے اس جو ظلم اور بربریت کے خلاف, اور ان کو آگاہی دلائی جا رہی ہے کہ آپ بھی اپنے جو پارلیمنٹ میں جا کر کے آواز اٹھائیے. تو جتنے زیادہ انہیں یہ خط موصول ہوں گے, جتنا زیادہ ان پر یقیناً پریشر ہوگا تو وہ جواب دہ ہوں گے, کم سے کم آپ کو بھی ریٹن جواب دیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہاؤس آف دا پارلیمنٹ جو فلور پہ بھی جا کر کے وہ ان کا بولنا کا ایک موقع یقیناً ہم جہاں تک اپنی کوشش کر سکتے ہیں انہیں ہم مجبور کر سکتے ہیں کہ وہ اس پر بولیں, اور حکومت کی سے کم سوال کیا جا سکتا ہے کہ جنہیں اسلحہ دیا جا رہا ہے یہ لوگ کوئی انسان دوست نہیں ہیں, یہ کسی بھی وقت کسی کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور یہ جو خط ہے اس کا متن آپ اگر feedback@hidayat.tv جو آپ اپنی اسکرین پر بھی دیکھ سکیں گے, feedback@hidayat.tv اس پر اگر آپ ای میل کیجئے
تو یہ ہم خط آپ کو تک پہنچا بھی دیں گے اور کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ بہت جلد یہ ہدایت ٹی وی کی ویب سائٹ پر بھی موجود ہو، جو کہ آپ اس میں اپنے اپنے علاقے کے ایم پی کا نام ایڈ کرنے کے بعد اس کو آپ وہاں بھیجا جا سکتا ہے، اور اس میں مزید بھی اس میں اگر آپ کچھ لکھنا چاہیں اپنے ایم پی کو تو وہ آپ یقیناً اس میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ آج کا پروگرام جو ہے وہ اپنے اختتام تک پہنچ چکا ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ جہاں جہاں تک ہمارا پیغام گیا امت مسلمہ کے لیے بیدار ہونے کا یہ وقت ہے، اب یہ کسی طرح سے بھی غافل رہنے کا یا خاموش رہنے کا وقت نہیں ہے۔ ہر زمانے میں جو جو واقعات پیش آئے، جو انسان اس زمانے میں تھا وہ اس میں اس سے اس کی پوچھ ہوگی۔ کل ہم اس زمانے میں جو سانس لے رہے ہیں، اس زمانے میں زندہ ہیں، ہمارے ارد گرد جو جو کچھ حالات واقعات رونما ہو رہے ہیں، اگر اس میں ہم غافل بن کر کے پڑے رہیں گے تو یقیناً اس میں ہم جواب دہ ہوں گے کل کو۔ اور انسانیت کی فلاح اسی میں ہے کہ ظلم اور بربریت کا راستہ جہاں پہ بھی ہو اس کو بند کیا جائے، اور انسان دوستی کو عام کیا جائے، محبت کا اور امن کا پیغام جو ہے اسے ہر جگہ عام کیا جائے۔ اور جب تک ظلم کے ہاتھ نہیں روکے جائیں گے، جب تک ظلم کے خلاف آواز نہیں اٹھائی جائے گی، ایسا کرنا ہرگز ممکن نہیں ہوگا۔ آپ جہاں کہیں بھی ہوں اپنا خیال رکھیے گا، اور انہی مناظر کے ساتھ کہ جو کہ آج کے اس پیغام کا عنوان تھے، حضرت حجر بن عدی رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ تعالی ان کے اس جو بہت مشکل وقت ہے مسلمانوں پر، اور اسی یہ جو ظلم کی ایک انتہا کی گئی ہے، بہت جلد یہ سب دور ہو، ظلم اور بربریت۔ اور ہم دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمارے امام زمان عجل اللہ تعالی فرج الشریف کے ظہور میں تعجیل فرمائے، اور اس ظلم اور بربریت کا خاتمہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے ہو جائے۔ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ، آپ کی تشریف آوری کا، اور آپ کی کالز کا بھی بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔